ایک یہودی سے آپ علیہ سلاۃ والسلام نے چند پیسے بطور ادھار لیے چند پیسے بطور ادھار لیے آپ علیہ سلاۃ والسلام تو چالیس سال کے بعد نبوت ملی ہے چالیس سال سے پہلے معاملہ چلتے تھے یہودیوں سے لینا دینا یہ چلتا رہتا تھا اسی طرح ایک یہودی کے کچھ پیسے تھے ایک یہودی کے کچھ پیسے تھے اور وہ یہودی اپنے مذہب کا عالم تھا اپنے مذہب کا کیا تھا عالم تھا اس نے تورات کی کتاب پڑھی ہوئی تھی اس کے بعد تورات کے اندر بہت سارا علم تھا اس سے آپ السلام نے چند پیسے یعنی کچھ قرضہ لیا ہوا تھا اب اس نے تورات کے اندر بہت ساری باتیں آخری نبی کے بارے میں پڑھی تھی آخری رسول کے بارے میں پڑھی تھی چند باتیں رہ گئی تھی تو اس نے سوچا یہ میں کس طریقے سے ان کو آزماؤں تو وہ اپنا قرضہ لینا مسجد نبی کے اندر پہنچ گیا ابھی قرضہ لوٹانے میں کچھ ٹائم باقی تھا ابھی وقت پورا نہیں ہوا تھا وہ پہلے ہی پہنچ گیا اور جا کر آپ علیہ السلام سے کہنے لگا اے محمد اے محمد اے فلا میرا واپس کرو میرا قرضہ واپس کرو اب جب صحابہ کرام نے دیکھا کہ یہ ہمارے رسول سے کس طرح بات کر رہا ہے یہ ہمارے نبی سے کس طرح بات کر رہا ہے تو صحابہ کرام نے فوراں آپ علیہ السلام کی طرف دیکھا کہ آپ اجازت دیں تو ہم اس کو ٹھیک کر دیں آپ علیہ سلاد والسلام نے منع فرمایا اور کہنے لگے نہیں اس کا حق بنتا ہے اس کو کہنے دو اور کہنے لگا کہ میرے پیسے مجھے واپس کرو میرا قرضہ مجھے واپس کرو آپ علیہ سلاۃ والسلام نے فرمایا ابھی تو میرے پاس نہیں ہے اور ابھی تو آپ کا وقت باقی ہے ابھی میرے پاس نہیں ہے ابھی تو آپ کا وقت باقی ہے کہنے لگا کوئی وقت باقی نہیں ہے مجھے اسی وقت پیسہ چاہیے ورنہ میں آپ کو گھر نہیں جانے دوں گا مسجد نبوی کے اندر موجود ہیں یہاں تک کہ عشاء کی نماز کے بعد یہ واقعہ پیش آیا فجر تک وہ بندہ وہیں بیٹھا رہا اور فجر تک آپ علیہ السلام وہیں پر بیٹھے رہے کون ہیں رحمت اللہ العالمین کون ہیں امام الانبیاء کون ہے بادشاہوں کے بادشاہ کون ہیں اتنے بڑے طاقتور انسان ہیں اگر چاہتے تو فوراں اس کو ٹھیک کر سکتے تھے لیکن وہ ہمیں یہ بتا رہے ہیں طاقت ہونے کے باوجود بھی آجزی ان تقوی ساری اللہ کو بڑا پسند ہے تقوی اللہ کو بڑا پسند ہے صحابہ کرام موجود ہیں خود موجود ہیں فرشتوں کی جماعتیں موجود ہیں چاہتے تو بہت کچھ کر جاتے لیکن نہیں صبح تک وہیں پر ہی بیٹھے رہے آجیزی کے ساتھ انکساری کے ساتھ صبح کے وقت اپنے ایک صحابی کو کہا کہ فلا شخص سے جا کر کچھ پیسے لا کر اس کو دے دو اس کے بعد جا کر اس کو پیسے دیئے فجر کی نماز کے بعد تو وہ کہنے لگا کہ اے اللہ کے رسول مجھے پیسے تھوڑی چاہیے میں نے تو تورات میں یہ پڑھا تھا کہ جو آخری رسول ہوگا اس کا غصہ اس کی رحمت سے چھوٹا ہوگا یعنی اس کے غصے پر اس کی رحمت حاوی ہوگی اس کو غصہ نہیں آئے گا وہ برداشت کرے گا ایسی برداشت کرے گا اس کے جیسی کسی کو برداشت ہی نہیں آتی ہوگی میں تو آپ کو غصہ دلا رہا تھا میں تو آپ کو رہا تھا میں نے آپ کو برا بھلا اس لیے کہا تاکہ آپ کو غصہ آئے میں نے قرضہ پہلے آ کے یوں مانگا تاکہ آپ کو غصہ آئے میں نے آپ کے ساتھ یہ سلوک اس لیے کیا تاکہ آپ کو غصہ آئے آپ کے صحابہوں کو غصہ آئے اور میرے ساتھ زیادتی کریں مجھے ماریں مجھے دھکا دیں مجھے عزت کریں میں تو یہ چاہتا تھا لیکن تورات میں لکھا تھا کہ جو آخری رسول ہوگا وہ محبت والا ہوگا وہ اپنے دشمنوں سے بھی محبت کرے گا جو اس کے ساتھ برا کرے گا اس کے ساتھ بھی محبت کرے گا تو میں تو وہ دیکھنا چاہتا تھا مجھے وہ نشانی مل گئی اے اللہ کے رسول مجھے کلمہ پڑھا دیجیے اور وہ مسلمان ہو گیا ایسے آپ علیہ السلام کے اخلاق تھے ایسے آپ علیہ السلام والسلام کا پیار تھا ایسے آپ علیہ السلام والسلام دنیا کے صرف مسلمانوں سے نہیں کافروں سے بھی محبت کیا کرتے تھے درس قرآن درس حدیث اصلاحی بیانات فقی مسائل اور وظائف کے لیے مفتی ابو بکر انصاری کے چینل کو سبسکرائب کریں